21वीं सदी है, जो सोशल मीडिया का टाइम है, तनकीद करेंगे। आप क्या इनको मुंह बंद कर देंगे इनको, या लोगों को पकड़ पकड़ के FIA का क्या ये काम है? इसको कोई कंट्रोल नहीं कर सकता। ये सिर्फ फौज के आड़ लेके फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का मुंह बंद करेंगे अपनी गवर्नमेंट को तनकीद से बचाने के लिए। सोशल मीडिया के लोगों को पकड़ रहे हैं, ये लोगों की जो आज़ादी राय है उसको बंद करने की कोशिश है। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन ये एंटी डेमोक्रेटिक है। अगर आप कोई गलतियां कर रहे हैं तो अवाम फिर अपनी राय एक्सप्रेस करती है सोशल मीडिया पे। इसका ये नहीं मतलब कि आप सोशल मीडिया का बंद कर दें और लोगों को उठा के जेलों में डालें। नवाज शरीफ कान खोल के सुन लो, तुमने मीडिया की जुबान बंद करने की कोशिश की, तुमने FIA के जरिए सोशल मीडिया के नौजवानों को हिरासत में लिया। हम सड़कों पे निकलेंगे, हम एहतजाज करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अवैस सलीम और आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि ये गुफ्तगू आइंदा भी आप तक पहुंचती रहे। PTI के जो हलके हैं उनको एक दफा फिर फेक न्यूज ने सताना शुरू कर दिया है और वो बड़ा शोर मचा रहे हैं इस बात पर कि फेक न्यूज नहीं होनी चाहिए। पीका ऑर्डिनेंस जो PTI लेकर आई है उसको जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं और वजीर आजम साहब ने भी अपने खिताब में उसका जिक्र किया, थोड़ा सा मुबालगे से भी काम लिया उसको उन्होंने जस्टिफाई करते हुए। सो थोड़ी सी बात करते हैं इस पर कि ये ताज़ा शिकायतें जो PTI को पैदा हो रही हैं वो कहाँ से पैदा हो रही हैं और उसका मुहर्रिक क्या है और ये कितना सही है जो ये केस बिल्ड करने की कोशिश कर रही है PTI और कहाँ ये अपने मफादात के तहत झूठ बोल रहे हैं। सो पहली बात तो ये कि ये जो पीका ऑर्डिनेंस है ये ठीक कहते हैं कि जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी तो उन्होंने इसको इंट्रोड्यूस किया था कानून को, हमने तो सिर्फ इसमें तरामीम की हैं, लेकिन वो ये नहीं बताते उस वक्त फिक्री बदयानती से काम लेते हैं कि जब ये इंट्रोड्यूस हुआ था तो हम इसके खिलाफ थे और हमने इसके खिलाफ तकरीरें की थी और हमने कहा था कि हम आज़ादी इज़हार राय पर पाबंदी नहीं लगने देंगे। लेकिन अब जब हम खुद आके खड़े हो गए हैं इक़्तिदार में और हम खुद उन चीजों का निशाना बन रहे हैं जो हमने ऑपोजिशन में रहते हुए उस वक्त की हुकूमत के खिलाफ की थी, तो अब हमें बड़ी तकलीफ शुरू हो गई है। इसलिए अब हमारा ख्याल है कि पाबंदी लगनी चाहिए सोशल मीडिया पर और अब हम यू टर्न ले रहे हैं। उसका कोई जवाब पेश नहीं करते, उसको माइनस कर जाते हैं बीच में से। दूसरी बात यह कि ये जो है इनका शिकायत जो ये सारा केस बना रहे हैं इसका कुछ हिस्सा सोशल मीडिया का है और कुछ हिस्सा मेन स्ट्रीम मीडिया का है। सोशल मीडिया की अगर हम बात करें तो ताज़ा तरीन जो ये गुबार उठ रहा है उसकी बुनियाद अनीक नाजी की वो वीडियो है जिसमें उन्होंने खातून अव्वल से मुतल्लिक कुछ गुफ्तगू की है और मैं ज़ाती तौर पर अगर अपनी बात करूं तो मैं उससे इत्तफाक नहीं करता। मेरा ख्याल ये है कि चाहे सोशल मीडिया हो या किसी भी और तरह का मीडियम हो, आपको अपने ज़बान और अल्फाज का इस्तेमाल जो है वो बेहतर रखना चाहिए और आपका मुखालिफ या जिससे आपको डिसएग्रीमेंट है वो जो मर्जी करता रहे, आपको उस लेवल पर नहीं आना चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ अब ये जैसे को तैसा का जो एक रिवाज बन गया है उसमें फिर दोनों तरफ से एक ही तरह के हमले हो रहे हैं। सो जब आप ये कहते हैं कि अनीक नाजी को ये नहीं करना चाहिए था, तो उससे पहले आप अपने गिरेबान में भी थोड़ा सा झांक लें कि आपने सहाफियों के खिलाफ, जजों के खिलाफ, अपने मुखालिफ सियासतदानों के खिलाफ किस किस तरह के मुगल्लसात से भरपूर सोशल मीडिया ट्रेंड्स नहीं चलाए, वीडियोस नहीं बनाई, फोटोशॉप पोस्ट्स नहीं की, पिक्चर्स इस तरह की नहीं बनाई जिनसे आप जो है वो अपने सियासी माइलेज लेने की कोशिश करते थे और आपके ख्याल में उस वक्त सारा कुछ दुरुस्त था। बल्कि इमरान खान साहब तो अपने सोशल मीडिया के लोगों से जो है बाकायदा एक खिताब में यहाँ तक कह चुके हैं कि हमारे मुखालफीन हमसे डरते हैं। इनको आपको बख्शना नहीं चाहिए। हमारे सोशल मीडिया से ये डरते थे लोग, जब ये कोई भी चीज क्रॉस करते थे हमारा सोशल मीडिया एकदम इनको पकड़ लेता था। सो जब आप इस तरह की तहरीक अपने लोगों को देंगे और वो हर हद तक सोशल मीडिया पर चले जाएंगे आपके सियासी मुखालफीन के खिलाफ या मीडिया में जो चीजें आपके खिलाफ आएंगी, तो फिर एक वक्त आएगा जब मीडिया के लोग भी उसी तरह से रिएक्ट करना शुरू कर देंगे और आपको उन्हीं अल्फाज में जवाब मिलना शुरू हो जाएगा जैसे अब मिलना शुरू हो गया है। और आपको ये समझ नहीं आती कि अगर आप
اس آپ کے خیال میں آپ میڈیا سے لڑ سکتے ہیں, آپ اس طرح کے ٹرینڈز چلا کے, آپ اس طرح کے قوانین لا کر ان کو ڈرا سکتے ہیں, الٹا آپ ان کو مزید تحریک فراہم کریں گے, مزید موٹیویشن دیں گے. سب سے بہترین طریقہ ایسے موقعوں پر یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کو لگا ہے کہ کوئی چیز بری ہے تو آپ اس پر ریئیکٹ نہ کریں, آپ ان لوگوں کو مزید فیول فراہم نہ کریں. جب آپ ریئیکٹ کرتے رہتے ہیں اور آپ شور مچاتے ہیں کسی ایسی بات پر جس کا مقصد ہی آپ کو ایک طرح سے تنگ کرنا ہے یا آپ کو غصے میں لانا ہے, اور آپ وہ اشتعال جو ہے وہ اس میں آ جاتے ہیں اور آپ اس طرح ریئیکٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں اور آپ دیواروں میں ٹکرے مارنا شروع کر دیتے ہیں, تو ان لوگوں کا تو مقصد پورا ہو جاتا ہے اور پھر وہ اس طرح کے کام جو ہے وہ مزید بڑھتے رہیں گے اور آپ کو جو ہے آپ اس سلسلے کو روک نہیں سکیں گے, آپ بھلے جتنی مرضی کوشش کرتے رہیں. سو یہ بات سم ہاؤ نہ ہمارے جو سیاستدان ہیں ان کی سمجھ میں آتی ہے, نہ کسی اور کی سمجھ میں آتی ہے کہ میڈیا کا تو کام ہی یہی ہے. جب آپ کو وہ سوٹ کر رہا ہوتا ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ ٹھیک ہے, اور جب آپ کو لگتا ہے کہ نہیں یہ مجھے سوٹ نہیں کر رہا تو پھر آپ کو وہ چیزیں بری لگنا شروع ہو جاتی ہیں. میٹھا میٹھا ہپ اور کڑوا کڑوا تھو نہیں ہو سکتا اس گیم میں, اور جو آپ اخلاقیات کا معیار دوسروں کے لیے سیٹ کرنا چاہتے ہیں اس کا مظاہرہ سب سے پہلے آپ کو خود کرنا پڑے گا. جب تک آپ یہ کہیں گے کہ کیونکہ وہ یہ کر رہے ہیں تو ہم بھی یہ کریں گے اور ہم ان سے زیادہ بدتمیزی اور ہم ان سے زیادہ غلاظت پھیلا کر دکھائیں گے, جیسے ابھی غریدہ فاروقی کے شو کے بعد بھی ہوا تھا, تب تک یہ سلسلہ نہیں رکے گا اور اس کا نقصان صرف آپ کو ہوگا. دوسرا جو اس کا حصہ ہے وہ مین سٹریم میڈیا سے متعلق ہے. جیسے عمران خان صاحب نے اپنی تقریر میں بھی کہا کہ 70% جو خبریں ہیں وہ ہمارے خلاف ہیں, تو وہ آپ کے خلاف اس لیے ہیں کیونکہ آپ حکومت میں ہیں اور حکومت کو ایکسپوز کرنا میڈیا کا کام ہے. جب آپ اپوزیشن میں تھے اور آپ اسی میڈیا کی جو اس وقت کی حکومتوں کے خلاف, چاہے وہ نون لیگ کی حکومت ہو یا پیپلز پارٹی کی حکومت ہو, کی ہوئی خبریں اٹھا کے گھومتے تھے اور اس کی فوٹو کاپیاں صحافیوں میں بانٹتے تھے پریس کانفرنس کر کے, تب وہ آپ کے لیے کریڈیبل تھیں. لیکن اب وہ آپ کو بری لگنی شروع ہو گئی ہیں کیونکہ اب اس میں آپ کو اپنا اور آپ کی اپنی حکومت کا چہرہ نظر آ رہا ہے. سو اب جیسے انہوں نے کہا کہ وہ جو فخر دورانی کی خبر ہے شوکت خانم ہسپتال کے خلاف, اس پر جائیں گے برطانیہ کی عدالت میں, ضرور جائیں, اور آئی ایم شیور کہ وہ خبر جو ہے اس کے ان کے پاس ثبوت ہوں گے اور ثبوت وہ عدالت میں پیش بھی کریں گے if it comes to that. لیکن آپ اس سے صرف میڈیا کے خلاف اپنا کیس مضبوط نہیں کر رہے ہیں, آپ شوکت خانم ہسپتال پر جو اعتماد ہے آپ کے ڈونرز کا اس کو بھی شٹر کر رہے ہیں, کیونکہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں اس کا کوئی ریشنل جواب نہیں دے سکتا, اس لیے میں اس کو ایک سیاسی کیس بنانے کی کوشش کروں گا اور اس کو ایک فیک نیوز کہوں گا, کیونکہ میں اپنے ڈونرز کو جو مجھ سے جواب مانگ رہے ہیں ان کو مطمئن نہیں کر سکتا. اور اب تو دوسری خبر بھی آ گئی ہے فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے کہ تقریباً $2 ملین کے اکاؤنٹس ایسے ہیں جو آف شور اکاؤنٹس میں وہ رقم رکھی گئی تھی اور ان کو ظاہر ہی نہیں کیا گیا جب پی ٹی آئی کے فنڈز الیکشن کمیشن میں داخل کیے گئے تھے. یہ بھی فخر دورانی کی خبر ہے. تو اس طرح کی خبریں آپ کے جو مالی معاملات ہیں اور ان پر جب سوال اٹھے گا اور آپ اس کا کوئی واضح جواب نہیں دیں گے تو بھلے آپ جتنا مرضی جو ہے وہ دھول اڑانے کی کوشش کرتے رہیں اور یہ سمجھیں کہ اس کے پیچھے وہ سچ چھپ جائے گا. سچ نہیں چھپتا, سچ سامنے آ کر رہتا ہے, اور صحافیوں کا یہی کام ہوتا ہے, بھلے وہ آپ کو پسند آئے یا نہ پسند آئے. اور جیسے میں نے شروع میں یہ کہا کہ آپ اگر اس پر اپنا موقف سامنے رکھیں گے, دلائل سے بات کریں گے اور قانون کا سہارا لیں گے, وہ قانون جو پہلے سے موجود ہے, کوئی ایسا نیا قانون نہیں جو صرف آپ کو سوٹ کرتا ہے, اور وہ تمام مقدمات جو پیکا کے تحت یا ڈیفیمیشن کے تحت آپ کے اپنے لوگوں پر ہیں, ان پر تو کوئی کارروائی نہیں ہو رہی. مثلاً نجم سیٹھی نے ایک ڈیفیمیشن کا کیس کیا ہوا ہے عمران خان پر 35 پنکچر کا جھوٹا الزام لگانے پر. شہباز شریف نے ایک کیس کیا ہوا ہے 10 ارب روپے کی رشوت کا جھوٹا الزام لگانے پر, لیکن اس پر عمران خان صاحب کبھی کوئی بات نہیں کریں گے, نہ ان کی جو پارٹی ہے وہ کرے گی, کیونکہ وہ ان کو سوٹ نہیں کرتا. لیکن دوسروں پر الزامات لگاتے رہیں گے.
صرف اس لیے کہ اٹینشن ڈائیورٹ کی جا سکے. سو اس طرح کے کام سے یہ سلسلہ رکنے والا نہیں ہے. صرف آپ اپنے آپ کو گندا کریں گے, آپ کی اپنی ڈسپریشن بڑھے گی, اور یہ جو چند ماہ رہ گئے ہیں, 1.5 سال آپ کی حکومت کے, ان میں آپ جو ہے وہ جو اس قسم کی ڈسپریشن کا اظہار کر کر کے رخصت ہو جائیں گے. ہم نے یہ کام اس سے پہلے والی حکومتوں میں بھی دیکھا ہے, اور جو صحافی ہیں وہ بہرحال اپنا کام کرتے رہتے ہیں. سوشل میڈیا پر آپ بھلے قدغن لگانے کی کوشش کریں, آپ اس میں کامیاب نہیں ہو سکیں گے, کیونکہ کہاں کہاں جا کے آپ اس کو روک لیں گے. بہتر ہے کہ آپ جو ہے وہ اپنے کان کو دیکھیں. وہ جو پرانی مثال ہے کہ کان کو نہیں دیکھتے اور کتے کے پیچھے دوڑ پڑتے ہیں, سو بہتر ہے کہ آپ اپنے کان کو دیکھیں کہ وہ اپنی جگہ موجود ہے یا نہیں ہے. اگر آپ کا یہ خیال ہے کہ میڈیا جو ہے وہ واچ ڈاگ بننے کی بجائے آپ کا لیپ ڈاگ بن جائے گا, تو یہ خواہش نہ پہلے حکمرانوں کی پوری ہوئی ہے نہ اب پوری ہوگی. آج اتنا ہی. آپ اس چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ گفتگو آئندہ بھی آپ تک پہنچتی رہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.